बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं जैकबाबाद से। ब्यूरो चीफ खालिद मंजू की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जैकबाबाद ज़हूर अली मरी के ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इसमें डिप्टी कमिश्नर जैकबाबाद ने तमाम इदारों को अहकाम जारी किए गए कि आप तमाम सरकारी इदारों की इमारत को फ्लैग और लाइट्स के इंतजाम किए जाएँ और शहर के सफाई सुथराई का खास ख्याल रखा जाए और तमाम सरकारी गाड़ियों को भी फ्लैग्स और बैनर्स लगाए जाएँ। जैकबाबाद शहर के तमाम रोड्स पर और सरकारी इदारों में और तमाम बैंकों में शिजकारी की जाए और तारीख 14 अगस्त 2024 को डिप्टी कमिश्नर जैकबाबाद के दफ्तर से रैली निकाली जाएगी और डीसी चौक पर आवाम से खिताब किया जाएगा। खबर शामिल कहते हैं मरीद के बारिश के बायस जीटी रोड पर अंडरपासेस और मोहल्लों में पानी जमा होते ही म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हरकत में आ गया। असिस्टेंट कमिश्नर शौकत सिंधु और सीईओ शहरियार वड़ाइश की सरबराही में अमला ने मशीनरी और हैवी मोटर्स का इस्तेमाल करते वक्त बर वक्त पानी के निकास का अमल जारी किया। शहरियों ने काबिल इस्ताइश अमल को सराहते हुए अमला को शाबाश दी। तफसील के मुताबिक मौसमी बारिश के बायस जीटी रोड अंडरपासेस समेत मोहल्लों में बारिशी पानी के जमा होते ही म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन अमला हरकत में आ गया। असिस्टेंट कमिश्नर शौकत सिंधु और सीईओ शहरियार वड़ाइश की सरबराही में अमला ने मशीनरी और हैवी मोटर्स का इस्तेमाल करते हुए पानी के निकास का अमल जारी किया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के अमला की कारकर्दगी को सराहते हुए शहरियों ने काबिल इस्ताइश अमल पर अमले को शाबाश दी और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कारकर्दगी को भी सराहा। शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौसम खान गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बार ने दफ्तर में दावत इस्लामी भावलपुर के वफ्द ने मुलाकात की और जमात के जानिब से शुरू की गई शजरकारी मुहिम बारे ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वफ्द में रुकन शुरा पंजाब दावत इस्लामी हाजी मोहम्मद असलम, डिवीजनल निगरान डॉक्टर हाफिज अब्दुर्रऊफ अतारी, कारी मोहम्मद इकबाल, डिवीजनल फॉरेस्ट ऑफिसर खालिद जावेद भुट्टा, इंस्पेक्टर माहौलियात वहीद मुराद लाशारी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बार ने दफ्तर के सब्जाजार में अर्जुन का पौधा लगाया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि शजरकारी के जरिए क्लाइमेट चेंज के मुज़र असरात को कम किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि पौधे माहौल को सरसब्ज़ और शादाब बनाते हैं। उन्होंने दावत इस्लामी की जानिब से शजरकारी मुहिम के लिए काविशों को सराहा। खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदा सुल्तान अहमद भट्टी की इस रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ हल्के सब डिवीज़न गढ़ी हसन पुलिस थाना के हदूद में गांव बोद्दू भट्टी का रिहायशी बाबू भट्टी वल्द सदाम भट्टी जो कि अपने गांव बोद्दू भट्टी से दौर शहर अपने दुकान पर जा रहा था कि रास्ते में कार सवार डाकुओं ने असला के जोर पर ज़बरदस्ती बाबू भट्टी को अगवा करके ले गए। आज वर्षा और भट्टी बरादरी की जानिब से ठल में रहबर चौक पर एहतजाजी धरना दिया गया। धरने के शुरका डॉक्टर अब्दुल नबी भट्टी, मोहम्मद हयात भट्टी, सदाम हुसैन भट्टी और दीगर भट्टी बरादरी ने एसएचओ गढ़ी हसन सरकी पुलिस के खिलाफ एहतजाज करते हुए कहा है कि कल दिन से बाबू भट्टी अगवा हो गया है लेकिन अभी तक पुलिस ने अपनी तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की। इनका मजीद कहना था कि मुखबिर बाबू भट्टी को जल्द से जल्द बाजियाब करवाया जाए वरना हमारी एहतजाज जारी रहेगी। खबर शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बार ने दफ्तर में दावत इस्लामी भावलपुर के वफ्द से मुलाकात की और जमात के जानिब से शुरू की गई शजरकारी मुहिम बारे ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वफ्द में रुकन शुरा पंजाब दावत इस्लामी हाजी मोहम्मद असलम, डिवीजनल निगरान डॉक्टर हाफिज अब्दुर्रऊफ अतारी, कारी मोहम्मद इकबाल, डिवीजनल फॉरेस्ट ऑफिसर खालिद जावेद भुट्टा, इंस्पेक्टर माहौलियात वहीद मुराद लाशारी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जब्बार ने दफ्तर के सब्जाजार में अर्जुन का पौधा लगाया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि शजरकारी के जरिए क्लाइमेट चेंज के मुज़र असरात को कम किया जा सकता है। उन्होंने कहा है कि पौधा माहौल को सरसब्ज़ और शादाब बनाते हैं। उन्होंने दावत इस्लामी की जानिब से शजरकारी मुहिम के लिए काविशों को सराहा। खबर शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक भावलपुर पुलिस ने मुलजमान से साज़बाज़ कर ली। मुलजमान ने मेरे घर में घुसकर मुझ पर तशद्दुद किया और मेरे घर और एक किनाल ज़मीन पर कब्जा करने की कोशिश की। थाना नौशहरा जदीद पुलिस ने एक माह गुजरने के बावजूद ना FIR दर्ज की और ना ही मुलजमान को गिरफ्तार किया। इन ख्यालात का इजहार खलील अहमद वल्द मोहम्मद शरीफ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया कि तकरीबन 12 साल कबल में एक किनाल ज़मीन मोहम्मद अमजद कौम गिलो खरीदी थी जिसमें फौरी मैंने एक अदद कमरा और 4 दीवारी खड़ी कर अपना कब्जा मलकियत का हक हासिल कर लिया। 1 साल कबल सैलाब आने की वजह से 4 दीवारी की एक दीवार का आधा हिस्सा गिर गया था। 26 जुलाई 2024 को सुबह के 5 बजे तकरीबन मेरे गेट पर दस्तक हुई। जब मैंने गेट खोला तो वजीर अहमद, अमीन, नसीर, अख्तर, जमशेद, अजमल, अरशद, अशरफ, सकना, बका, पुरतीन, नामालूम अलासिम लोगों का ग्रुप मसल्ला जिनके हाथों में डंडे सोटे थे घर के अंदर घुस आए। मुझे ज़बरदस्ती घसीटते हुए उठाकर अपने डेरा पर ले जाकर मेरे ऊपर तशद्दुद और बेदर्दी के साथ जुल्म किया।
7 माह قبل اغوا ہونے والے نوجوان کی نعش برآمد تھانہ یارولنڈ کے حدود میں 7 ماہ قبل اغوا ہونے کے بعد قتل ہونے والے نوجوان راجہ محمدانی کی قبر کشائی کر کے نعش برآمد کیا گیا۔ غلام محمد میڈیکل کالج کے ڈاکٹروں کی ٹیم نے فرسٹ سول جج میرپور ماتھیلو کی نگرانی میں قتل میں ملوث ملزمان کی قبر کشائی کی۔ مقتول راجہ محمدانی کی قبر کشائی کے وقت میت کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ 7 ماہ قبل راجہ محمدانی یارولنڈ سے جروار جاتے ہوئے اغوا ہو گئے تھے۔ پولیس نے شک کی بنیاد پر 2 افراد امیر لنڈ اور غلام علی لنڈ کو گرفتار کر لیا، جنہوں نے اعتراف کیا کہ انہوں نے قتل کر کے لاش یارولنڈ قریب دفن کر دیا تھا۔ ٹیم پیٹرولنگ پوسٹ گلوٹیا موڑ کے ماہ جولائی میں بہترین کارروائیاں۔ ایس پی پیٹرولنگ ریجن گجرانوالہ محمد فاروق احمد بھٹا اور ڈسٹرکٹ انچارج ڈی ایس پی عرفان الحق سلیریا کی خصوصی ہدایات پہ انچارج پیٹرولنگ پوسٹ گلوٹیا موڑ سب انسپکٹر یاسر محبوب اور ان کی ٹیم نے مختلف مقامات پر ناکہ بندی کے دوران 7 افراد کی جدید اسلحہ سمیت قابو کر کے 5 عدد پسٹل، 1 رائفل کلاشنکوف، 1 رائفل 223 بور برآمد کر کے تھانہ سٹی ڈسکا اور بمبا والا پولیس کے حوالے کر دیے۔ اس کے علاوہ پبلک ٹرانسپورٹ سے ناقص گیس سلنڈرز استعمال کرنے پر سلیم سکنا پسرور اور عمران سکنا سیالکوٹ کے خلاف مقدمات درج کروائے گئے۔ مزید بتاتا چلوں، جدید سافٹ ویئر کی مدد سے تھانہ سٹی ڈسکا سے چوری شدہ 2 عدد موٹر سائیکلیں برآمد کر کے نعیم سکنا ڈسکا اور لقمان سکنا سمڑیال کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی اور لاکھوں روپے مالیت کی موٹر سائیکلیں مالکان کے حوالے کی گئی۔ دوران چیکنگ اسی سافٹ ویئر کی مدد سے تھانہ لدھے والا بڑائچ اور تھانہ کینٹ میں مطلوب اشتہاری ملزمان سفیان سکنا ڈسکا، صغیر سکنا ظفروال کو قابو کر کے تھانہ سٹی ڈسکا کے حوالے کیا گیا۔ بھاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے گورننس بہتری کے اقدامات انیشیٹیوز پر تمام محکمے تیزی سے عمل درآمد جاری رکھیں اور کارکردگی کو بہتر بنائیں۔ حکومت پنجاب نے پرفارمنس انڈیکیٹر KPI ضلع کے کارکردگی کو جانچنے پرکھنے کے لیے بنیادی کارکردگی اشاریے مقرر کیے ہیں، جس میں روٹی کی قیمت پر عمل درآمد، ستھرا پنجاب پروگرام، ترقیاتی منصوبوں کے دورے، میرج ایکٹ، پرائس کنٹرول، اسپتالوں، مراکز صحت کی مانیٹرنگ اور صفائی ستھرائی اور طبی سہولیات کی فراہمی، تعلیمی اداروں میں طلبہ کو سہولیات کی فراہمی، مین ہولز کو ڈھکن لگانا، آوارہ کتوں کی تلفی، پلاسٹک بیگز پر پابندی، تجاوزات، وال چیکنگ جیسے انڈیکیٹر شامل ہیں۔ تمام متعلقہ محکموں کے افسران انڈیکیٹر پر 100% عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ انسپیکشنز کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب گورننس اقدامات کے حوالے سے UC سطح پر سرگرمیوں کو بڑھایا جائے، اسی حوالے سے کسی قسم کی سستی، کاہلی یا خراب کارکردگی برداشت نہیں کی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد ڈپٹی کمشنر حافظ آباد میڈم سندر سرشاد نے بارش کے بعد شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے بارشی پانی کے نکاس، سیوریج نالوں اور دیگر صفائی ستھرائی کے کاموں کا جائزہ لیا۔ ایڈیشن ڈپٹی کمشنر جنرل ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی حمداللہ، اسسٹنٹ کمشنر منور حسین، چیف آفیسر MC انصر ساہی سمیت دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ضلع انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کے افسران نے بارشی پانی کے نکاس کے انتظامات کے ساتھ ساتھ ڈسپوزل ورکس کا بھی دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر میڈم سندر سرشاد نے جنرل بس اسٹینڈ، گجرانوالہ روڈ، سرکاری پڑاؤ، انارکلی بازار اور دیگر علاقوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے بارشی پانی کے نکاس اور صفائی ستھرائی کے لیے میونسپل کمیٹی کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے MC افسران کو ہدایت کی کہ ڈسپوزل ورکس کے تمام موٹریں میونسپل کمیٹی کے تمام مشینری کو استعمال کرتے ہوئے شہر بھر کی گلی محلوں، شاہراہوں اور دیگر مقامات پر جمع بارشی پانی کو نکالنے کے لیے تمام اقدامات بروئے کار لائے جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میونسپل کمیٹی کے مشینری کے ذریعے شہر کے تمام بڑے نالوں اور سیوریج نالوں کی صفائی کو یقینی بنایا جائے۔ دوسری جانب ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی حمداللہ اور اسسٹنٹ کمشنر منور حسین نے MC افسران کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے بارشی پانی کے نکاس اور صفائی ستھرائی کے کاموں کا جائزہ لیا۔ ایڈمنسٹریٹر MC حمداللہ نے بتایا کہ بارشی پانی کے نکاس اور صفائی ستھرائی کے لیے MC کے سینیٹری ورکرز اپنی تمام مشینری کے ہمراہ فیلڈ میں ہیں، جہاں وہ نکاسیاب کے انتظام کو بہتر بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے چنیور سے ہمارے بیورو چیف آن نیوز حاجی مدراس مسن کی رپورٹ کے مطابق وائس چیئر پرسن پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی جہاں آرا وٹو کا دورہ چنیور ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا کے ہمراہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں زیور تعلیم پروگرام سوشو اکنامک سروے رجسٹریشن سینٹر کا معائنہ کیا۔ وائس چیئر پرسن نے رجسٹریشن کے لیے آئے ہوئے مرد و خواتین اور سٹاف سے گفتگو کی۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے تفصیلی بریفنگ دی۔ آج چنیور میں زیور تعلیم پروگرام کے وظائف کی تقسیم اور شفافیت کا معائنہ
کیا ہے۔ چنیوٹ میں بہترین طریقے سے کام ہو رہا ہے۔ وائس چیئر پرسن پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی سوشل اکنامک رجسٹری میں چنیوٹ لیڈ کر رہا ہے، جہاں وٹو اب تک چنیوٹ میں 60,000 افراد رجسٹریشن کروا چکے ہیں۔ وائس چیئر پرسن پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی سوشل پروٹیکشن اتھارٹی لائف سٹاک کے حوالے سے بھی جلد پروگرام شروع کر رہے ہیں، جس سے کسان مستفید ہوں گے۔ وائس چیئر پرسن پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے نمائندہ سباش کوٹک بیورو چیف میرپور خاص کی رپورٹ کے مطابق تھرپاکر میں سرسبز تھر مہم کے حوالے سے MNA ڈاکٹر مہیش کمار ملانی، ڈپٹی کمشنر تھرپاکر SSP تھرپاکر کی زیر قیادت آگاہی ریلی نکالی گئی، جو DC آفس سے شروع ہوئی اور نادرا آفس پر اختتام پذیر ہوئی۔ اس موقع پر شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر مہیش کمار ملانی، ڈپٹی کمشنر تھرپاکر عبدالحلیم جاگیرانی اور SSP تھرپاکر شبیر احمد سیٹھار نے کہا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث ملک میں بڑھتے ہوئے درجہ حرارت اور دیگر موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے تھرپاکر کے ضلع میں شروع کی گئی سرسبز تھر مہم کے سلسلہ میں شجرکاری مہم جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ تھرپاکر ضلع میں 2 لاکھ پودے لگانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جو مکمل کیا جائے گا۔ ضلع کے مختلف شہروں اور دیہات میں قائم سرکاری غیر سرکاری اداروں سمیت گاؤں میں شجرکاری کی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تھر کے صحرا میں قحط کے خطرے کو مد نظر رکھتے ہوئے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔